ये बहुत हिप्नोटिक और बहुत हिप्नोटाइज करने वाली एक चीज है. किसको आपने फिल्म में आइडलाइज किया, जिसकी तरह तरह आपने कुछ करने की कोशिश की? लुक वाइज मुझे जो बहुत ज्यादा अट्रैक्ट करती है वो है अतीका ओडो. अच्छा. या बहुत ज्यादा जो अट्रैक्ट करती है. बाकी कैरेक्टर बहुत टॉकेटिव है तो वो दैट्स आई एम परफेक्ट इन इट. आप चलेगा उसमें? चलेगा. मैंने किसी को कॉपी नहीं की क्योंकि फिल्म या टेलीविजन ऐसे कि अगर आप कॉपी करें तो पता चल जाता है कि यार आप नोट करें. लेकिन मेकअप टिप्स जो मैंने अतीका ओडो वाली यूज की है वो क्या है? वो जैसे ब्राउन आईज हो गई, उनकी ब्लू लाइनर्स हो गए, तो वो सब मैंने उसके अंदर यूज किया. और कैसी लग रही हो खुद को उसमें देखने में? बहुत डिफरेंट लग रही हूँ. मैं खुद देख रही थी उस दिन एडिट पे, तो मैंने कहा कि मैं हूँ, लोगों को मैं बिल्कुल डिफरेंट दिखाई. बहुत प्यारी लग रही होंगी ऑलरेडी. काफी प्यारी, पहले ही मानती नहीं है. और नहीं मानती है, उसे पता है पूरा. मैं नफरत करती हूँ यार, लड़कियां होती प्यारे, आप लोग खुद इतने प्यारे. सो लाइक आई एम एक्साइटेड, देखे क्या होता है. बिल्कुल ठीक है. अच्छा, उसमें कोई आइटम सॉन्ग भी है? आइटम सॉन्ग मेरा नहीं है उसमें. आइटम सॉन्ग एक लड़के का है, लड़का गा रहा है और सारी गोरियां उसके आगे पीछे घूम रही है. अच्छा. या सो हम आपको नहीं आइटम सॉन्ग मिले. आइटम सॉन्ग को बुरा क्यों समझते हैं? बुरा आई थिंक हमारे यहाँ लोग जो है वो बहुत सारे दिमाग में मसाइल लेके बैठे हैं और उनको समझ नहीं आ रहा होता है कि करना क्या है लाइफ में. और मैंने देखा हमारे लोग जेलस भी बहुत होते हैं, वो आपसे रिलेट भी बहुत करते हैं और वो बुरा भी बहुत मानते हैं. तो आपने काम ही अपनी आवाम के लिए करना है तो उनकी पसंद नापसंद का ख्याल रखना है. सो इसलिए मैंने कहा कि नहीं अभी नहीं, आई विल सी के क्या होता है बाद में. हाँ, या तो फिर कपड़े अच्छे हों और प्रॉपर नाच गाने वाले. एक मेहंदी टाइप सिस्टम होता है तो वो घर की हर लड़की कर सकती है तो वो कर लेंगे, उसमें कोई बुराई नहीं है. लेकिन अगर वो बिल्कुल शॉर्ट्स पहन के और अदाएं शदाएं तो फिर उसमें तो सोचना पड़ेगा कि आप खुद ही अपने मामू चाचा के साथ बैठ के देख सकते हैं या नहीं. करना चाहिए नीलम को या नहीं करना चाहिए? आपकी तालियां बजाएंगे. करना चाहिए क्या नीलम को? नहीं करना चाहिए आइटम सॉन्ग? चल अच्छा. अभी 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 ये वही ना, अभी इनसे कह रहे हैं कि खुद तो कुछ नहीं करना. हाँ. लेकिन नीलम को आइटम सॉन्ग करना. हाँ, चाहिए ताकि बाद में हमें बात करने के लिए एक ऑब्जेक्ट मिल जाए ना कि नीलम को शर्म आनी चाहिए. गवाह तो मौजूद है ना, कल कोई बात हुई तो देखें जी आवाम ने साथ भी दिया. गाहक तो हर दौर में मौजूद रहे हैं, हर चीज के मौजूद रहे. और ये पता है कौन लोग होते हैं? कदम बढ़ाओ हम तुम्हारे साथ है, मुड़ के देखो. दूर दूर तक कोई नहीं होता. हमारी आवाम तो माशाल्लाह से देखा नहीं, जो भी हुक्मरान आते हैं हम ढोल बजा रहे होते हैं. वो आए होते हैं तब भी ढोल बजा रहे होते हैं, जा रहे होते हैं तब भी ढोल बजा रहे होते हैं, नए आ रहे होते हैं तब भी ढोल बजा रहे होते हैं. और जिंदगी भर ढोल बजाते ही रहेंगे जिंदगी भर. अच्छा अहमद जी, आपका हमने एक जबरदस्त सा आपसे ट्रिब्यूट सुनना है. बिल्कुल सुनेंगे. प्लीज आइए. दिल की लगी कुछ और भी, दिल को दीवाना करे हो. दिल की लगी कुछ और भी, दिल को दीवाना करे हो. मेरी इल्तिजा है खुदा से, दुआ है मेरी इल्तिजा है खुदा से, दुआ है दो दिल जुदा ना करे हो. दिल की लगी कुछ और भी, दिल की लगी कुछ
خوش آمدید اور صبح بخیر جناب. ہم مل رہے ہیں نیلم منیر سے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ سب لوگ جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ لوگ جو گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں کیک بنانا سیکھ رہے ہیں. آج پروگرام میں آج آرٹ اینڈ کرافٹ سے جڑی ہوئی باتیں کہ ہم نے جشن آزادی پہ اپنے گھروں کو کیسے سجانا ہے, کیسے بچوں کو ہم اس ایکٹیویٹیز میں لگا سکتے ہیں جس کے ساتھ ان کے دل میں اپنے وطن سے محبت کا جذبہ جو ہے وہ پیدا ہو. لیکن وطن سے محبت کا جذبہ ان کے علاوہ ایک اور چیز سے بھی پیدا ہوتا ہے, وہ یہ جب ہم کچھ ویژول دیکھتے ہیں ٹیلی ویژن کی اسکرین پہ کچھ دیکھتے ہیں, جیسے رواں جس میں پاکستان کے مختلف خوبصورت علاقوں کے خوبصورت مناظر ہیں اور مختلف علاقوں کے ہیں, ان کے درمیان آپس میں جو کنیکشن ہے وہ بڑا خوبصورت ہے. اور یہ جتنا اچھا ہے, جتنا اس کا امپیکٹ ہے وہ دیکھیں گے آپ, تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہ جو ہم گاتے ہیں نا, تیری وادی وادی گھوموں, تیرا کونا کونا چوموں, تو ایسا لگتا ہے جیسے پاکستان کے مختلف علاقوں میں ہم سفر کر رہے ہیں, ہم اپنی آنکھوں سے ان تمام خوبصورتیوں کو دیکھ رہے ہیں. اس کے علاوہ نا اس کی جو ٹرم ہے رواں, اس میں ایک چیز کا اظہار ہے کہ ایک جستجو, ایک تلاش, ایک سفر مسلسل بہتر سے بہترین کی تلاش. ہمیں بعض اوقات لگتا ہے زندگی میں کہ جو ہمیں مل گیا یہ سب سے بہترین ہے, لیکن ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ اس کے بعد کچھ اور بہت بہترین ہمارا منتظر ہے. اور یہی فلسفی ہے اس رواں کی بھی کہ ہمیشہ انسان کو جستجو کے اس سفر میں رہنا چاہیے, کیونکہ منزل نہ جانے کون سی ہے اور نہ جانے کون سی اگلی منزل ہماری منتظر ہے. تو نیلم, میں یہ جو ساری باتیں کر رہی ہوں اس کو کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ایک بہت اچھا سا ہم ویژول دیکھ رہے ہیں بار بار اپنی اسکرین کے اوپر, اس کا نام رواں ہے, اس کے بارے میں تھوڑا سا اپنی آڈینس کو اور اپنے دیکھنے والوں کو بتایا جائے. آپ میرے ساتھ آئیں گی, مجھے بہت ہی زیادہ خوشبو آ رہی ہے, آ رہی ہے نا, اتنا چاکلیٹ زبردست قسم کا یہ موئسٹ انہوں نے چاکلیٹ فج بنایا ہے. اس کی ریسیپی تو بتائیں اکرا سب سے پہلے, کہ یہ ہم یہ اتنا بھی کافی ہے اگر یہ زبردست بن جائے, میں بھی کھاتے رہے. اس کی ریسیپی بیسکلی آپ اپنے ڈرائی انگریڈینٹس میں, ڈرائی انگریڈینٹس میں 2 کپ شوگر, ٹھیک ہے, 1.5 کپ فلاور, آپ 1 teaspoon بیکنگ پاؤڈر, 1 teaspoon بیکنگ سوڈا, 1 کپ میدا, 2 کپ چینی کے, چینی پیسی ہوئی کے, پیسی ہوئی از بیٹر, اگر دوسری وہ بھی چل جائے گی وہ بہت زیادہ دیر مکس. 1 کپ میدا, 2 کپ چینی کے, آگے کیا تھا, 1 teaspoon بیکنگ سوڈا اینڈ 1 teaspoon بیکنگ پاؤڈر, بیکنگ پاؤڈر 1 چائے کا چمچ اور بیکنگ سوڈا بھی 1 چائے کا چمچ. ہاں جی, اور ساتھ 1/2 کپ کوکو پاؤڈر. کوکو پاؤڈر جو ہے وہ 1/2 کپ, ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اور اس کو کرنا کیا, اور آپ ڈرائی انگریڈینٹس جب اکٹھے کر لیں گے, مکس کر لیں گے, تو اس کے اندر آپ نے انڈے ڈالنے, 3 eggs, 1/2 کپ ملک اور 1/2 کپ آئل جائے گا اس کے اندر, 3 انڈے, دودھ اور 1/2 کپ دودھ کا اور 1/2 کپ آئل, 1/2 کپ آئل کا, ٹھیک ہے, وہ سارا وسک کر لیں اینڈ آپ کا بیٹر تیار. بیٹر تیار ہو گیا. یہ ہم بنا رہے ہیں جناب آزادی کیک, جو کہ پاکستان کے جھنڈے کی طرح سے ہوگا, آپ اسے گھر میں خود بنا سکتے ہیں اور سیلیبریٹ کر سکتے ہیں انڈیپینڈنس ڈے کو, پاکستان کی یوم آزادی کو. آزادی ہے کہ کوئی بھی کھا سکتا ہے, آگے انگلی مار کے بالکل جتنا دل چاہے کھا سکتا ہے, کیونکہ آپ نے اپنے سامنے مزے سے بنایا ہوگا. اچھا, لیکن اس کا ٹپ کیا ہے کہ یہ ہارڈ نہ ہو؟ اچھا, اس کی پہلی بات, آپ جب فیٹ یوز کرتے ہیں تو ہم یوزلی مکھن یوز کرتے ہیں, ٹھیک ہے, تو میں نے آئل یوز کیا, ٹھیک, آئل کا یہ کمال ہے کہ وہ موئسچر تھا, ٹھیک, زیادہ دیر اگر آپ فریج میں بھی رکھتے تو ہارڈ نہیں ہوتا, ہارڈ بٹر ہارڈ ہو جاتا, ٹھیک, ڈن جی. اچھا, اب ہم نے اس کو آگے اس کو ڈیکوریٹ کرنے کا سلسلہ شروع کرنا ہے. اچھا, فرسٹ آف آل تو آپ نے بتایا ڈرائی انگریڈینٹس میں نہیں ڈالا تھا کوکو پاؤڈر, میں نے یہ بیک کر دیا, آپ کا کیک بیک ہو گیا, ٹھیک ہے, لیکن ہم نے ڈرائی انگریڈینٹس میں کوکو پاؤڈر بھی ڈالا تھا. ہاں جی, وہ کتنا تھا؟ کوکو پاؤڈر 1/2 کپ تھا. 1/2 کپ. یہ ریسیپی آپ کے سامنے آ جائے گی, آپ اسکرین سے ریسیپی نوٹ کر سکتے ہیں. اچھا, پھر اب اس کے اندر ہم نے بیسکلی پورا بیک کر دیا اور اس کے اندر ہم نے لگائی ہے چاکلیٹ فج. اوکے, وہ آئسنگ آپ کی سوری فلنگ ہوگی, ٹھیک ہے. چاکلیٹ فج کیسے بنے گی؟ ہاں جی, آپ 1 کپ کریم اور 1 کپ چاکلیٹ لیں گے. مجھے بھی بہت اٹریکٹ کر رہا تھا, ٹھیک ہے. آپ 1 کپ کریم کو بوائل کریں گے, اس کے اندر آپ چاکلیٹ ڈال دیں گے, میلٹ اٹ, اینڈ دین 1/2 ٹی اسپون آف ونیلا, ونیلا ایسنس, ٹھیک ہے. گرم کیا, اس کے اندر ونیلا ایسنس کتنا ڈالا؟ 1 ٹی اسپون. نیلم, کوئی دلچسپی ہے اس طرح کے کاموں سے, کچن, کھانا پکانا, بیکنگ؟ کھانے کا بہت شوق ہے, اور جس کو کھانے کا شوق ہوتا ہے پھر وہ کھانا بنواتا ہے. اچھا, بناتا ہے؟ میں نے خود ابھی تک بنایا نہیں ہے. اچھا اچھا, اب سب سے پہلے اس کو جب آئس کریں گے تو میں اس کو پہلے کرم کوٹ کروں گی. کرم کوٹ بیسکلی سارے جو کرمز ہیں نا وہ سیل ہو جائیں گے, ٹھیک ہے.
और किस चीज से कर रही हैं आप? मैं बटर क्रीम से कर रही हूँ. आप बटर क्रीम बनाने के लिए आप एक बीटर और बोल लेंगे, उसके अंदर 1 कप बटर जाएगा, ठीक है, और 4 कप ऑफ आइसिंग शुगर जाएंगे, ठीक है. वो आप पूरा मिक्स कर लें और उसके अंदर 1 टीस्पून ऑफ वनीला. That's it. लेकिन ये इतना अच्छा बीट हुआ है, ये देखिए ना सही, ये बिल्कुल इतनी देर रखने के बावजूद भी नहीं गिरा. तो ये कैसे, कितनी देर बीट किया इसको? बीट आप अबाउट 3 to 4 मिनट. हमसे नहीं इतना फ्लफी बनता, क्यों? वो आप अगर आप मिक्सर, वो पैडिंग मिक्सर यूज करें तो वो ज्यादा बेहतर बनता है. जो घर में मिक्सर्स, वो